दे जो अक्ल होश से अनजान इश्क है, मंजिल मिले उस राह की पहचान इश्क है। आंखों में हसरतों की जगह पर उम्मीद हो जिससे भला सबका कुछ ऐसी नवीद हो। जिनके लिए तरसते रहे उनकी दीद हो, इंसानियत पे जिसका हो ईमान इश्क है। सबके लिए पैगाम है रमजान इश्क है, सबके लिए पैगाम है रमजान इश्क है। रब की रजा पे जान भी कुर्बान इश्क है, सबके लिए पैगाम है रमजान इश्क है। हर सिमत उसकी नेमतें उसका कमाल है, पत्ता भी हिल ना पाए क्या इसकी मजाल है। कुदरत को तेरी देखकर हैरान इश्क है। रहमत हो मग़फ़िरत हो या हो आग से निजात, देना उसी का काम है उसकी है ये सिफ़ात। बंदे का काम है फ़क़त माने उसी की बात, बस उस पे तवक्कल है तो ईमान इश्क है। सबके लिए पैगाम है रमजान इश्क है, सबके लिए पैगाम है रमजान इश्क है। रब की रजा पे जान भी कुर्बान इश्क है, सबके लिए पैगाम है रमजान इश्क है। सबके लिए पैगाम है रमजान इश्क है, रब की रजा पे जान भी कुर्बान इश्क है। सबके लिए पैगाम है रमजान इश्क है। शोहराए आफाक साबरी कव्वाल घराने में पैदा होना और फिर घराने की शान को बरकरार रखना कोई आसान काम न था। अमजद ने कमसिनी में ही अपने बाबा गुलाम फरीद साबरी के नक्शे कदम पर चलने का फैसला किया। बाप उस्ताद और बेटा शागिर्द, अनथक मेहनत दिन रात का रियाज, दर पे ते हारे मैं तो मांगू तो झूल लालन हो, दर पे ते हारे मैं तो मांगू तो झूल लालन। सच सिंदड़ी दा सूफियाना कलाम गाते गाते अमजद ने सूफी तर्ज जिंदगी अपना ली। आवाज की उठान ऐसी कि आसमान की बुलंदियों को छू जाए और नशिस्त ऐसी के जमीन के सिवा कहीं बैठना दिल को न भाए। कव्वाली के साथ साथ हम्द बारी ताला, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वालेही वसल्लम और मनकबत ऐसी आवाज़ो अंदाज में पढ़ता के सख्त से सख्त दिल नर्म हो जाते। करम मांगता हूं अता अमजद साबरी, बेमिसल कव्वाल, बेहतरीन सनाखा,
مثالی بیٹا شفیق باپ، مہربان شوہر اور ہر دل عزیز انسان امجد صابری اپنی ذات میں انجمن تھے۔ اس سال وہ اے پلس اور اے ٹی وی کی رمضان ٹرانسمیشن رمضان عشق ہے کا حصہ تھے۔ 22 جون کو بھی وہ روزانہ کی طرح رمضان عشق ہے کے لیے گھر سے نکلے، مگر کئی محاذوں پر غازی بننے والا امجد صابری راستے ہی میں شہید ہو گیا۔ کروڑوں دل لرز اٹھے، آنکھیں اشک بار ہوئیں، مگر ان سب سے کیا ہوتا ہے، جانے والا لوٹ کر نہیں آتا، بس صرف پیار رہ جاتا ہے، اور وہ تو سرتاپا پیار ہی پیار تھا جو وہ دیتا رہا اور لوگوں سے لیتا رہا۔ رہنے کو صدا دہر میں آتا نہیں کوئی، جیسے گئے تم اس طرح جاتا نہیں کوئی۔ قدموں میں جگہ دو مجھے دامن میں چھپا لو، قدموں میں جگہ دو مجھے دامن میں چھپا لو، مجھ پہ نظر پیار کی آقا میرے ڈالو۔ شاہی ہے دو عالم کی گدائی تیرے در کی، شاہی ہے دو عالم کی گدائی تیرے در کی، اے شاہ زمن مجھ کو بھی چوکٹ پہ لگا لو۔ قدموں میں جگہ دو مجھے دامن میں چھپا لو، مجھ پہ نظر پیار کی آقا میرے ڈالو۔ کیا سبحان اللہ ہم نہیں کہہ سکتے؟ کیا آقا کے شان میں، آقا کے عشق میں، کیا آقا کے نام لینے پر سبحان اللہ نہیں نکلتا؟ کیا دل سے درود شریف نہیں آتی؟ تو پھر کس لیے خاموش ہیں؟ اندھا ہوں مجھے کچھ بھی سجائی نہیں دیتا، اندھا ہوں مجھے کچھ بھی سجائی نہیں دیتا، اے نور مجسم مجھے ظلمت سے نکالو۔ پاتال سے نیچے نہ کہیں جا کے گروں میں، پاتال سے نیچے نہ کہیں جا کے گروں میں، اے ہادی عالم مجھے گرنے سے بچا لو۔ قدموں میں جگہ دو مجھے دامن میں چھپا لو، مجھ پر نظر پیار کی آقا میرے ڈالو۔ حسنین کا صدقہ مجھے دیدار عطا ہو، حسنین کا صدقہ مجھے دیدار عطا ہو، یا خواب میں آؤ یا مجھے در پر بلا لو۔ قدموں میں جگہ دو مجھے دامن میں چھپا لو، مجھ پہ نظر پیار کی آقا میرے ڈالو۔ بس پروردگار ہم سب کی درود شریف جو ہم پڑھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں ہماری سبحان اللہ کو ہماری نیتوں کو قبول فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو، اے پلس اور اے ٹی وی کے ویورز کو، پوری دنیا میں جہاں ہمیں دیکھا جا رہا ہے، آپ سب لوگوں کو السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ 2 جولائی 2016، 26 رمضان، 1437 ہجری، دن ہفتے کا، بڑھ رہے ہیں ہم 27ویں شب کی جانب۔ آج بھی بڑی رات ہے، تاخ راتوں میں سے ایک رات ہے، رمضان المبارک میں جہنم کی آگ سے نجات کا اشرہ اور تاخ راتوں میں عبادت کا سلسلہ جاری۔ کہیں کوئی اعتکاف میں، کس کس کے گھر میں سے لوگ اعتکاف میں بیٹھے ہیں، ماشاءاللہ۔ اب تو تمام ان گھر والوں کو کہیے گا کہ ہم سب کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ ہزار مہینوں سے افضل شب قدر کی رات، جس میں رب تعالیٰ کی رحمت سے ہم خود کو پھر سے پاک کر لیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، یہ مہینہ رمضان جو تم پر آیا ہے، اس میں ایک ایسی رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے، جو شخص اس سے محروم رہا وہ ہر بھلائی سے محروم رہا، اس رات کی سعادت سے صرف بد نصیب ہی کو محروم کیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، یعنی کہ آپ کو یہ رات ملے اور اس رات آپ عبادت نہ کریں تو واقعی ہم سے بڑا محروم، ہم سے بڑا بد نصیب، ہم سے بڑا
लूजर कोई नहीं होगा। हम कितनी बड़ी रात 21 शहादत के साथ ताक रात 23 25 आज 27 इबादत में लज्जत कैसे हासिल हो जब दिल दुनियावी मामलात और गुनाहों से भरा हुआ है। शॉपिंग पर जाना है, हमने वो मैचिंग का दुपट्टा नहीं उठाया, हमारा कुर्ता रह गया, टेलर ने मना कर दिया है लेने के लिए, ये सब यहीं का यहीं धरा रह जाएगा बखुदा। हाँ वक्त मिले तो जरूर जाइए, लेकिन इबादत के ऊपर आप ज्यादा इम्पोर्टेंस दें इस चीज को कि मेरे कपड़े, मेरे जूते, मेरी तैयारियां नहीं हुई हैं। अल्लाह अकबर, ये तो ऐसे ही जैसे जिस्म को बीमारी में अच्छी गजा कोई मजा ना दे। शेख सादी कहते हैं किसी को अच्छे अमल से खुशी देना 1000 सजदों से बेहतर है। हजरत अली करमल्लाहु वजहो का कॉल है, मैं जन्नत, ये जरा मुलायजा फरमाएगा बहुत गौर से जो सुनने वाले देखने वाले हैं, जरा मैं बहुत ही खूबसूरत आपका कॉल पढ़ने जा रही हूँ। मैं जन्नत के शौक से इबादत नहीं करता, हजरत अली फरमाते हैं मैं जन्नत के शौक से इबादत नहीं करता, ये तिजारत है, ये तिजारत है, और ना ही जहन्नम के खौफ से करता हूं कि ये गुलामी है। क्या ये गुलामी है? मैं सिर्फ और सिर्फ इसलिए इबादत करता हूं कि मेरा रब इबादत के लायक है। क्या खूबसूरत बात कह गए आप, क्या खूबसूरत बात कह गए, सुभान अल्लाह। मैं वाकई आज ये जब हम पढ़ रहे थे, मेरी टीम मेरे साथ शेयर कर रही थी कि हम शुरू में आज ये पढ़ना, एकदम से ऐसे रोंगटे खड़े हो गए हों कि हम जन्नत की लालच करते हैं, बताइए, क्योंकि ये तिजारत है, जहन्नम के खौफ से करते हैं क्योंकि वो गुलामी है। आपने फरमाया कि मैं इसलिए इबादत करता हूं कि मेरा रब इबादत के लायक है, सुभान अल्लाह। बाबा बुल्ले शाह फरमाते हैं, तर्जुमा उर्दू में करके आपको सुनाती हूं, कि बंदे आसमान पे उड़ते पंछी को देख और देख के वो क्या करते हैं। आसमान में उड़ते पंछी को देख और देख वो क्या करते हैं, ना वो रिस्क जखीरा करते हैं, क्या नहीं करते, और ना ही वो भूखे मरते हैं, वो क्या नहीं करते, भूखे नहीं मरते। क्या कभी किसी ने पंछी को भूख से मरते देखा है? कभी कहीं कुछ लग जाए, इससे टकरा जाए, कभी करंट लग जाए, कभी बीमार हो जाए, कोई निशाना बना ले, भूख से मरते किसने देखा है पंछी को? कहते हैं आप बाबा बोले शाह, बंदे ही करते हैं रिस्क का जखीरा और वो ही भूखे मरते हैं। आप सोचें हमने कहां कहां किस किस तरीके से ईमानदारी के साथ हम जब जाते हैं तो जखीरा करते हैं, जखीरा अंदोजी जखीरा करते हैं, और हम ही हैं वो लोग जो भूखे भी मरते हैं। कितनी बड़ी और गहरी बात है, सोच सकें तो सोचिएगा। वक्त पे जाने से पहले आपको एक बात कहना चाहूंगी कि आज दो लोग ऐसे आ रहे हैं, हैं समी आ रहे हैं राइट, दो लोग, मैं बल्कि आए भी मेरी इधर ही कहीं है, गिर गई शायद, तो दो लोग आज ऐसे आ रहे हैं हमारे प्रोग्राम में जिनकी कहानी आप सुनिएगा, जिनकी बात आप गौर से सुनिएगा, और इस वादे के साथ कि आपको अगर लगे कि आपके पास इससे मिला जुला कोई भी ऐसा वाकया जो आपके साथ या आपके किसी अपने के साथ पेश आया है तो जरूर बोलिएगा, बोलने से पीछे मत हटिए। ये आपका शो है, ये आपकी ट्रांसमिशन है, ये आपके लिए सजाया गया है। अगर आप भी इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा नहीं लेंगे तो मेरा ख्याल है इसमें ये अधूरापन रह जाएगा। इस वादे के साथ कि आप लोगों के भी सवालात होंगे और आप लोगों की अपनी चीजें आप शेयर करिएगा। वक्फे के बाद दो ऐसे लोग आ रहे हैं जिनकी कहानी आप भी सुनिएगा, मैं भी सुनूंगी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना मोहम्मद अलैहि वसल्लम, रमजान इश्क है कि ट्रांसमिशन में माया खान की पूरी टीम आपकी मुंतजर हमारे साथ रहेगा। विल बी राइट बैक जी। सबके लिए पैगाम है फजा जी, फजा।
کیا آپ نے یہاں بیٹھے بیٹھے زیارت کرائی؟
خواجہ غریب نواز, سبحان اللہ, جیتے رہیے, خوش رہیے, ہمارے ان نوجوانوں کے لیے بہت سے اس دعا کے ساتھ کہ خواجہ جی ہم سب کو اپنی دربار میں بلا لیجئے, جلد بلا لیجئے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, یہ کیفیت ہے, یہ ایک روحانیت کا سلسلہ. ان تمام بچوں کے لیے بہت سی بہت سی تالیاں. خواتین و حضرات, ایک بار پھر شروع کرتے ہیں پراپر طریقے سے. ہم آپ کے ساتھ, ظاہر ہے روزانہ آپ لوگ کے ساتھ کوئز ہوتا ہے, جیت کے جاتے ہیں بہت سارے انعامات. اس سے پہلے کہ میں ان تین کپلز کی طرف آؤں, پیپسی لائٹنگ اپ لائفز کے حوالے سے صرف اتنا کہنا چاہوں گی. اس سے پہلے ایڈن روپ کا بہت شکریہ, جنہوں نے مجھے یہ رمضان میں تحفہ بھجوایا اس سوٹ کا. تھینک یو سو مچ. سب لوگ اتنی تعریف کر رہے ہیں, مجھے نہیں آئیڈیا تھا یہ اتنا اچھا لگے گا. تھینک یو سہیل. سہیل میرے جو سینئر ایگزیکٹو پروڈیوسر ہیں, بھائی نے بولا کہ یہ بہت اچھے کپڑے, آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا ایڈن روپ والوں کی طرف سے. اینڈ تھینک یو سو مچ ایڈن روپ, گاڈ بلیس یو. اور ظفر بھی میرے بہت اچھا بھائی جو ایڈن روپ میں ہی ہوتا ہے, اس کے لیے سب کا بہت شکریہ. پیپسی لائٹنگ اپ لائف, 1.75 لیٹر کی باٹل خرید کر آپ ان گھروں میں, ان گلیوں میں, ان قصبوں میں, ان گاؤں میں, ان فیملیز میں, ان بچوں, ان ماؤں, ان گھرانوں کے لیے اتنا کچھ کر سکتے ہیں کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. صرف فقط ایک 1.75 لیٹر کی باٹل آپ خریدیں گے پیپسی کی, ہر اس باٹل کی خریداری سے ایک روپیہ جائے گا اس کار خیر میں کہ وہ پیپسی جس کام میں لگ گیا ہے. یہ سولر انرجی سے چلنے والی یہ بوٹلز جو بلبس اور روشنی کے لیے لوگ بنا رہے ہیں, یہ ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں گلیوں میں, قصبوں میں, گاؤں میں, اور یہ صرف رمضان میں نہیں ہے, یہ پچھلے سال سے یہ سلسلہ جاری ہے. اور انشاءاللہ میں نے ان کی ٹیم ممبر سے, ان کے مارکیٹنگ ہیڈ سے یہ وعدہ کیا لیا تھا کہ میں اگلے سال اگر یہی ہوئی انشاءاللہ تو میں ضرور پوچھوں گی کہ اس پچھلے سال میں آپ لوگ اور کہاں کہاں یہ روشنی پھیلا کر گئے ہیں. تو ویری ڈن اینڈ آل دا ویری بیسٹ پیپسی. ساتھ ساتھ ہم چلتے ہیں, اس سے پہلے کہ میں آپ لوگوں کی طرف ہیمپرز لے کر آؤں, مجھے دو سے تین کپل مزیدار سے چاہیے, کرارے سے بالکل, جو بڑے مزیدار مسالے دار میاں بیوی ہوں, مسالے دار میاں بیوی. ان تینوں کو میں کہوں گی مسٹر اینڈ مسز مسالے دار, مسٹر اینڈ مسز مسالے دار. آپ مسالے دار ہیں دونوں, بالکل کرارے چاہیے, بالکل شور ہنگامے والے. کیسے پتا چلے گا شور ہنگامے والے کپلس, کیسے پتا چلے گا؟ آپ دونوں آ جائیں اور بیک گراؤنڈ کہاں گیا اور کہاں ہیں آپ بھائی؟ آپ دونوں آ جائیں. اور مسالے دار کپل کون سے آپ ہیں؟ مسالے دار اگر نہیں نکلی تو آ جاؤ نیچے آئیے. بس تین کپلس ہو گئے, پھر اس کو ان شاء اللہ اب آپ سب لوگ کے ساتھ جائیں گے. بہت سارے ہیمپرز, رمشا ہیمپرز ہمارے کہاں ہیں بیٹا؟ ٹھیک ہے, ویری نائس. آپ تمام لوگوں کے لیے بہت سی محبتوں کے ساتھ ہیمپرز پہنچنے والے ہیں, سرما والا کی طرف سے, برج پاور کی طرف سے, فزاما کی طرف سے, پیزا پوائنٹ کی طرف سے, نسا کاسمیٹکس کی طرف سے, زارا سافٹ کی طرف سے, جیننگ ٹیکنالوجیز کی طرف سے, واٹ ایز کی طرف سے, اٹالین اور پیزا کی طرف سے, کرشی, اور ان تمام لوگوں کے ہیمپرز. ساتھ ساتھ انویرکس پاورز, ہارلکس, ڈالڈا کپ شپ, سرف ایکسل, کین بیبی, ویم اور جیونک اور تلو, ان تمام برانڈز کی طرف سے آپ سب لوگوں کے لیے گھر لے کر جانے والے تحائف. اور میں کہتی ہوں کبھی بھول نہیں سکتی, میرے بھائی امجد صابری شہید, ان کو بہت پسند تھا, وہ ہیمپرز ایک دفعہ لے کے گئے, بےچارے وہ غلطی ہو گئی ان سے لے کے, وہ گئے تو ان کی آستین بھی کھچ گئی, ان کا دامن بھی کھچ گیا, ان کی چاک بھی تھوڑی سی چڑ گئی. کہتا کہاں بھیج دیا تم نے مجھے, میں نے کہا خود ہی کو شوق ہو رہا تھا ہیمپرز لے کے جانے کا. تو میرے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھتے ہوئے کسی اور بچے کی آستین اور کرتا نہ کھینچیے گا, کیونکہ بےچاروں کے پاس دو ہی جوڑے ہیں رمضان میں, اسی کرتوں میں نظر آتے ہیں بےچارے, دھوتے پھر پہن لیتے ہیں, دھوتے پھر پہن لیتے ہیں. تو اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ تحائف آپ تک پہنچے تو ٹھیک ہے, اگر نہیں چاہتے تو کوئی بات نہیں, آپ کی مرضی ہے. ہم جو وہ کرتے نہیں دھلے ہوئے نا, ان سے کہیں گے وہ پہن کے آ جائیں, پھر خود بخود کوئی قریب نہیں آئے گا ان کے, کتنا مزہ آئے گا. قدین و حضرات, شروع کرتے ہیں تاکرار کی طرف چل رہا ہے سلسلہ. آپ سب لوگوں سے بہت گزارش اور محبت کے ساتھ ایک بہت ہی دل سے ایک آپ لوگوں سے ایک خواہش ظاہر کر رہی ہوں. 27 شب کی طرف آپ بڑھ رہے ہیں, جب آپ, کیونکہ میں آج اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہم لوگ جائیں گے عبادت کے لیے انشاءاللہ رب نے چاہا تو ہم بھی آپ لوگوں کو سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے. آپ لوگ بھی سب ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اس ٹرانسمیشن کا بھی بہت شکریہ, جبار صاحب کا بہت شکریہ
کہ ان لوگوں نے اتنا بھروسہ کیا ہم پر اور ہماری ٹیم پر, جس کے لیے بہت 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 شکر گزار ہیں آپ. تھینک یو سو مچ. تین کپلز یہاں پر آئے ہوئے ہیں, مجھے پتا چلے یہ کیسے کرا رہے ہیں, کیسے پتا چلے گا؟ کہاں دیکھا ہے میں نے آپ لوگوں کو پہلے؟ اچھا جناب, سب سے پہلے بتائیے, مسٹر مسز احمد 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 بھائی اور بھابھی, ویلکم ٹو دا شو. آپ بتائیے. عرفان احمد. عرفان بھائی اور بھابھی بہت بہت شکریہ. لبنا کرن. لبنا لبنا کرن. رضوان احمد. رضوان احمد, بالکل, بہت بہت شکریہ آپ تینوں کا بھائی بھابھی آنے کے لیے, اور آپ تمام لوگوں کا کہ آپ لوگ وقت نکال کر اتنی صبح سے آپ ہمارے ساتھ وقت گزارنے آئے ہیں. آپ سب لوگوں کی آمد کا بے حد شکریہ. تھینک یو سو مچ. اچھا جی, آپ لوگوں کو پتا ہے کیسے کھیلتے ہیں؟ اب دیکھیں سب سے امپورٹنٹ بات, جتنا آپ انوالو ہوں گے اس سیگمنٹ میں اتنا سب لوگ انوالو ہوں گے. اب یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ کتنا دل سے کھیلتے ہیں, کتنا واقعی سوچ کے ساتھ کھیلتے ہیں. اگر آپ ایسے کہیں گے ہاں ٹھیک ہے تو مزہ نہیں آئے گا. اب یہ آپ کے اوپر ہے آپ لوگ کتنے مزے سے کھیلتے ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ انعام جو ہے وہ بڑھ جائیں, جتنے آپ انٹرسٹ دکھائیں گے اتنے انعام بڑھ بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اب ہوئی ایک اور پتے کی بات, ذرا غور سے سنیں. سب لوگ یوں کریں, یوں یوں سب یوں کریں کان, ایسے شاباش. انہوں نے غلط جواب دیا نہیں کہ وہ انعام آپ کی طرف آیا نہیں. اب آپ یہ دعا کریں کہ یہ ان کو جانا ہے کہ آپ کو جانا ہے, اب آپ کی مرضی ہے. اب پوچھنا عوام سے, پوچھنا عوام سے, مشورہ کرنا. مایا پی, میں آپ سے گلے ملنا چاہتی ہوں. مجھ سے گلے ملنا چاہ رہی ہیں؟ جی, میں اسپیشلی آپ کے لیے آئی ہوں. میرے بیٹے کا پرسوں آپریشن تھا, منڈے والے دن ہوا ہے ان کا آپریشن. کس چیز کا؟ پاؤں کٹ گیا تھا ان کا, لیکن میں ان کو اپنی امی کے پاس چھوڑ کر آئی ہوں آپ سے ملنے. آئیے بہن, سو بسم اللہ. کوئی, تھینک یو سو مچ. کیا نام ہے آپ کا؟ ماروی. بہت بہت شکریہ, تھینک یو. بہت شکریہ, تھینک یو, مہربانی, تھینک یو. میری طرف سے بہت دعا دیجیے گا, میں اس کے لیے تحائی بھی بھجواؤں گی. آپ بیٹھیے پلیز, آئیے آئیے. تھینک یو, سو سویٹ. اچھا جی, احمد بھائی بھابھی, عرفان بھائی بھابھی اور رضوان بھائی بھابھی, آپ لوگوں کے سامنے کلپ دکھایا جائے گا. ادھر بھی اسکرین ہے, ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں, ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں, تو اس طرح میری آنکھوں میں بھی دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اتنی اسکرین لگی نہیں ہے ماشاء اللہ سے. اس کلپ کو غور سے دیکھیے گا, وہ کلپ آپ کو دو بار دکھائی جائے گی سوال پوچھنے سے پہلے. اس کلپ میں کوئی بھی ایسی چیز ہو سکتی ہے جس کے بارے میں آپ سے سوال کر سکتی ہوں, تو لہٰذا آپ لوگ غور سے دیکھیے گا. پھر اگر آپ نے جواب صحیح دیا تو انعام آپ کا, اور غلط دیا تو ان کی طرف جائے گا. لیکن ان کی طرف جب جائے گا تو کتنے خوش ہو رہے ہیں یہ, اللہ. پہلا کلپ ہم دکھا رہے ہیں احمد بھائی اور بھابھی کے لیے, دکھائیے جناب. ایک صلاح دینے آئی ہوں تجھے. بول. مجھ سے بیاہ کر لے, یا پھر پنڈ چھڑ کے چلا جا. احمد بھائی بھابھی, میں ایک بار اور دکھاؤں گی, اب آپ لوگ اور غور سے دیکھیے گا. ایک صلاح دینے آئی ہوں تجھے. بول. مجھ سے بیاہ کر لے, یا پھر پنڈ چھڑ کے چلا جا. سوال ہے آپ سے وینس واشنگ مشین کے لیے. اگر آپ صحیح جواب دیتے ہیں کہ میں آپ سے کیا سوال کرنے والی ہوں, آپ یہ بتا دیں, یا میں اگلا کیا کہنے کیا بولنے کیا والی ہوں, جو میں بولنے والی ہوں وہ بتا دیں, آپ کو واشنگ مشین میں سے دے دوں گی. اس کے بارے میں نہیں, میں ویسے ہی آپ اگر آپ بتا سکتے ہیں کہ میں آپ سے کیا کہنے والی ہوں تو وینس کی واشنگ مشین دے دوں گی. سوال تو پوچھوں گی میں آپ سے, اس کا ٹینشن نہ لیں. ویسے ہی ایکسٹرا گفٹ, وہ شادی کے لیے راضی ہوں گے یا پرنٹ چھوڑنے کے بارے میں بات کریں گے آپ؟ سوال تو یہ میں نہیں کہنے والی تھی, میں کہنے والی تھی کہ میں چھوٹا سا بریک لے رہی ہوں ابھی آتے وقفے کے بعد.